السلام علیکم پرو الیکٹرونک سٹور میں خوش آمدید آئی فون ایکس آر کی ان باکسنگ کرنے جا رہے ہیں دیکھتے ہیں آئی فون میں کیا کیا نکل کے آتا ہے تو باکس اوپن ہو گیا ہے یہ وغیرہ تو آئی فون میں چارجر اور ایئر فون اور ڈیٹا کیبل اور ہیڈ چارجر بھی موجود ہے مکمل باکس آئے تو آئی فون کی کنڈیشن دیکھیں یہ ہم نے چاپر اتار دیا تو ماشاءاللہ اچھی کنڈیشن ہے بیک سائڈ بھی نائس ہے آئی فون ایکس آر تو بیسٹ فون ہے تو اس میں اور فیچر بھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں